بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى هذا التقرير إن دفع ما قيل إنه يلزم أن يكون الطلاق الذي بعد الخلع فقد حكمه عدم الحل للذي ليس كذلك. یہاں کچھ بظاہر مزید اعتراضات بھی ہو سکتے ہیں. ملا احمد جیون رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جو اعتراضات اور ہو سکتے ہیں ہماری اس تقریر سے وہ سب ختم ہو گئے. مثلا ایک اعتراض یہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ نے یہ کہا فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْد حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ. خلع کو طلاق ثابت کرنے کے لیے آپ نے کہا کہ فَإِن طَلَّقَهَا میں فَا فَاِ تَعْقِيب ہے, تو اس کا ما بعد اپنے ما قبل سے بلا فصل متصل ہوگا, اس پر مرتب ہوگا, اس لیے خلع بھی طلاق ہے. ایک بات تو آپ کی صحیح ہو گئی, خلع کو طلاق بنانے کے لیے کیا تھا یہ سب کچھ وہ صحیح کر ہو گیا. لیکن ایک دوسرا اعتراض اب پڑے گا, وہ اعتراض یہ ہے کہ تیسری طلاق خلع کے بعد ہی صحیح ہو, کیونکہ فا فائے تعقیب ہے اور یہ خلع کے بعد ہے, تو تیسری طلاق دینا یہ خلع کے بعد ہی صحیح ہو, دو طلاقوں کے بعد تیسری طلاق دینا یہ صحیح نہ رہ جائے, اس لیے کہ دو کے بعد اگر تیسری طلاق دے گا تو یہ کہاں اپنے ما قبل پر فوراً مرتب ہوا, وہ تو بہت دور ہے نا. اعتراض سمجھ میں آ رہا ہے نا. ایک اعتراض یہاں یہ ہوگا, اس کا جواب بھی ہو گیا ہے, کہہ رہے ہیں اس کا جواب بھی ہو گیا ہے. آپ تھوڑا سا ذہن پر زور ڈالیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ ہاں واقعی جواب ہو چکا ہے نا. جواب یہ ہو گیا ہے کہ انہوں نے ابھی وضاحت کی تھی کہ خلع الگ سے کوئی طلاق نہیں ہے, خلع الگ سے کوئی طلاق نہیں ہے, طلاق دو ہے نہ, دو مرتبہ بل عوض ہو یا بلا عوض ہو, تو یہ مرتان میں شامل ہے. تو دو مرتبہ خواہ وہ رجعی ہوں نا, ان کے بعد بھی تیسری طلاق صحیح ہوگی, یا خلع کے ضمن میں ہوں ان کے بعد بھی تیسری طلاق صحیح ہوگی, تو جواب اس کا ہو چکا ہے. لیکن اول نظر میں غور نہیں کرے گا آدمی تو جواب کی طرف ذہن نہیں جائے گا, اس لیے اس کے ذہن میں یہ اعتراض پیدا ہو سکتا ہے کہ یہاں یہ اعتراض اب ہوگا. تو اسی کو یہاں پر انہوں نے کہا وہ اعلی حادت تقریر, یہ وضاحت جو میں نے کی کہ خلع الگ سے کوئی طلاق نہیں ہے بلکہ الطلاق و مرتان اسی میں وہ داخل ہے, طلاق دو مرتبہ ہے اور وہ کبھی بلا عوض ہوگا اور کبھی با عوض ہوگا, تو ہماری اسی تقریر سے وہ شبہ بھی ختم ہو گیا جو یہاں کیا گیا ہے. وہ شبہ کیا ہے؟ یہ انہ یلزم, اس صورت میں لازم آتا ہے, ان یکون الطلاق الذی بعد الخلع فقط, کہ وہی طلاق جو صرف خلع کے بعد ہو, جو طلاق صرف خلع کے بعد ہو, حکمہ عدم الحل, صرف اسی کا حکم حلال نہ ہونا ہو, کہ اب عورت بغیر حلالہ کے حلال, بغیر تحلیل کے حلال نہیں ہے نا. تو
تو جو اس لیے کہ فا تعقیب کے لیے ہے نا, اور اس سے پہلے خلا ہی کا ذکر ہے, تو خلا کے بعد جو طلاق ہو اسی کا حکم حلال نہ ہونا ہو, للذی لیس کذلک, اور جو خلا کے بعد طلاق نہ ہو اس کا حکم عدم حل نہ ہو, للذی نہ کہ وہ جو ایسا نہیں ہے, یعنی جو خلا کے بعد نہیں ہے اس کا حکم عدم حل نہ ہو, یعنی دو کے بعد, دو صریح کے بعد کوئی تیسری دے رہا ہے تو اس میں عدم حل کا حکم نہ ہو. آپ کی اس تقریر سے یہ لازم آتا ہے, یہ اعتراض یہاں پیدا ہوگا جب آپ فا کو تعقیب کے لیے مانیں گے. یہ کہتے ہیں جواب ہو گیا ہے, کیونکہ ہم کہہ چکے ہیں کہ خلا الگ سے کوئی مستقل طلاق نہیں ہے. اعتراض جواب دونوں ہو گیا. ایک پھر دوسرا اعتراض ہے نا, وہ کہتے ہیں اس کا بھی جواب ہو گیا ہے لیکن اعتراض تو سمجھنا ہے. وَأَنَّهُ يَلْزَمُ, اور ایک اعتراض یہ یہاں لازم آتا ہے, اَن يَكُونَ الطَّلَاقُ الَّذِي أَلَّا يَكُونَ الْخُلَاءُ إِلَّا بَعْدَ الْمَرَّتَيْنِ, کہ خلا دو مرتبہ طلاق کے بعد ہی صحیح ہو. ایک طلاق, ایک اعتراض تو یہ تھا کہ تیسری طلاق خلا کے بعد ہی ہو, اور ایک یہ کہ خلا کوئی ابتداء نہیں کر سکتا ہے, دو طلاق کے بعد ہی خلا کرے گا. یہ ایک اعتراض لازم آتا ہے. یہ کیسے لازم آتا ہے کہ اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا ہے, الطلاق مرتان فامساکم بمعروف او تسریح باحسان فإن خفتم, یہاں بھی تو فا ہے, تو یہ فا کا ما بعد اپنے ما قبل پر مرتب ہوگا, اور ما قبل میں دو طلاقیں ہیں تو خلا کرنا ان دو کے بعد ہی ہوگا, اس سے پہلے نہیں ہو پائے گا. ابتدان کوئی خلا کرنا چاہے تو نہیں ہوگا, جیسے آپ فین طلقہ میں فا کو تعقیب کے لیے مان رہے ہیں ایسے یہاں بھی ہوگا. تو ایک اعتراض یہاں یہ لازم آ رہا ہے. یہ کہتے ہیں اس کا بھی جواب ہو گیا ہے, اب یہ مزاد کرتے ہیں, پہلے پورا دیکھیں. سمجھ میں آیا ہے نا, وَأَنَّهُ يَلْزَمُ, اور ایک شبہ یہ لازم آتا ہے, اللہ يَكُونَ الْخُلَاءُ إِلَّا بَعْدَ الْمَرَّتَيْنِ, کہ خلا دو مرتبہ طلاق کے بعد ہی درست ہو. کیوں؟ عَمَلًا بِقَوْلِهِ تَعَالَى فَإِنْ خِفْتُمْ, اللہ عز و جل کے ارشاد فَإِنْ خِفْتُمْ پر عمل کرتے ہوئے کہ یہاں بھی فا ہے نا. کہتے ہیں اس کا بھی جواب ہو گیا ہے, کیونکہ جب خلا الگ سے مستقل طلاق ہی نہیں ہے, الطلاق و مرتان میں یہ شامل ہے نا, تو اس پر مرتب ہونے کا کیا معنی؟ مرتب تو اس وقت ہوگا جب الگ الگ چیزیں ہوں, تو ایک کا دوسرے پر ترتب ہوگا, اور یہاں تو اسی میں دونوں ہیں, ایک بلا عوض ہے اور ایک عوض کے ساتھ ہے, فرق صرف اتنا ہے نا, تو یہاں ترتب کا کوئی معنی نہیں ہوگا, اس لیے یہاں فا کو تعقیب کے معنی پر لیا ہی نہیں جا سکتا ہے نا. جہاں تعقیب کا معنی ممکن ہوگا وہاں تعقیب کا معنی لیں گے نا. یہ کہتے ہیں یہ دونوں اعتراضات یہاں پر ہو سکتے ہیں, اور ان دونوں کا جواب ہو گیا ہے نا. اب آگے یہ ایک چیز اور فرماتے ہیں کہ یہ سب کچھ جو لہو ما علیہ علیہا سب کچھ ہوا ہے, اعتراض جواب ما لہو و ما علیہ نا, تمام اعتراض و جواب نا, ان پر یہ اعتراض کریں ان پر وہ اعتراض کریں ہے نا, یہ ان کو جواب دیں وہ ان کو جواب دیں, یہی سب تو ہو رہا ہے نا. کہتے ہیں یہ سب کچھ ایک تفسیر پر ہے, آیت کریمہ کی ایک تفسیر پر, اور ایک تفسیر اس کی اور بھی ہے. اگر اس تفسیر کی طرف نظر ہو تو یہ سب کچھ نہیں ہوگا نا. وہ تفسیر یہ ہے کہ میں اس تفسیر کی طرف صرف اشارہ کر رہا ہوں, باقی یہ ذکر کریں گے. الطلاق مرتان فامساکم بمعروف, رجعت کر لینا ہے نا, بیوی بنا لو, او تسریحم بے احسان, ایک تفسیر یہ ہے کہ تسریحم بے احسان جو ہے اس کا معنی یہ ہے کہ تیسری طلاق دے کر کے چھوڑ دو, تیسری طلاق دے کر کے چھوڑ دو تاکہ اب وہ جائے پھر کہیں بھی اپنا نکاح کرے, کامل طور پہ اسے آزاد کر دو.
اگر تصریح بے احسان سے تیسری طلاق مراد ہو تو اب فعین طلقہ اسی کا بیان ہوگا, فعین طلقہ میں اس کا بیان ہوگا. اب جو اعتراضات و جوابات ہوئے ہیں, کہیں کسی چیز کی ضرورت پڑے گی اس صورت میں؟ کسی چیز کی ضرورت نہیں. تصریح بے احسان یہ تیسری طلاق ہے, فعین طلقہ ہے نا یہ اسی کا بیان ہے, دونوں طرف طلاق ہی ہے, بیچ میں کھلا ہے اور وہ بھی طلاق ہے کیونکہ طلاق کے ذریعے سے بیان آ رہا ہے بعد میں, ہے نا. یہ ایک تفسیر ہے نا, اسی کو آگے یہ بیان کر رہے ہیں, لیکن تفسیر کہہ کر کے اس طرح نہیں بتائیں گے, ہے نا. بس میں نے سمجھانے کے لیے آپ کو یہ کہا ہے اور ان کی وضاحت دے دیں. ولیکن یرید, لیکن یہاں یہ شبہ ہوتا ہے, ان ھذا کلہ, یہ سارا لینا دینا, ان ھذا کلہ یہ سارا لینا دینا ہے, سارے اعتراضات و جوابات, انما یصح ہو اسی وقت صحیح ہوں گے, اذا کانت تصریح بالاحسان, جب تصریح بالاحسان سے, او تصریح بالاحسان جو ہے, جب تصریح بے احسان سے ترک مراجعت کی طرف اشارہ ہو. میں نے اس سے پہلے جو وضاحت کی ہے اس میں کیا, کہ رجعت امساکم بے معروف, رجعت کر لو, تصریح بے احسان رجعت نہ کرو, رجعت نہیں کرے گا, عدت گزر جائے گی, طلاق پڑ جائے گی, لیکن وہ تیسری طلاق ہوگی نہیں, طلاق نہیں ہوگی, صرف یہ ہے کہ وہ بائنہ ہو گئی, نکاح سے نکل گئی, ہے نا. پھر وہ اگر نکاح اس سے کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. تو تصریح بے احسان کا ایک معنی یہ ہے کہ رجعت نہ کرو, رجعت چھوڑ دو, دو طلاق دینے کے بعد یہاں تک کہ اس کی عدت پوری ہو جائے, وہ تمہارے نکاح سے نکل جائے. جب تصریح بے احسان کا یہ معنی لیں گے تو یہ سارے اعتراضات و جوابات جو ہوئے ہیں یہ سب کچھ یہاں پر ہوں گے. کما حررت, تو جیسا کہ میں لکھ چکا ہوں سارے اعتراضات و جوابات. وَأَمَّا اِذَا كَان اشارتاً الی الطلاقۃ الثالثۃ, لیکن جب اس سے تصریح بے احسان سے تیسری طلاق کی طرف اشارہ ہو, یعنی تصریح بے احسان سے ترک رجعت مراد نہیں ہے بلکہ تیسری طلاق مراد ہے, مراد لینے کے لیے بھی کوئی دلیل ہونی چاہیے. قرآن شریف میں آپ کہیں بھی کچھ بھی مراد لے لیں, ہے نا, یہ آپ کی اپنی رائے نہیں ہے, آپ کے اپنی جاگیر نہیں ہے کہ جہاں جو چاہا کر لیا, بلکہ ضروری ہے کہ وہ معصور ہو, ضروری ہے کہ وہ معصور ہو, صحابہ سے, رسول سے, سلف سے منقول ہو. اگر آپ تفسیر بھی رائے کریں گے اور صحیح بھی ہو جائے, تیر نشانے پہ بھی لگ جائے, پھر بھی خطا ہے نا. اس لیے یہاں ضروری ہے کہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ تصریح بے احسان سے تیسری طلاق مراد ہو, تو مراد ہونے کے لیے قرینہ کیا ہے, دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں ہے دلیل ہے علامہ روی عن النبی, جیسا کہ نبی کریم سے مروی ہے, انہ قال آپ نے ارشاد فرمایا, ہوا الطلاق الثالث, تصریح بے احسان کیا ہے؟ تیسری طلاق ہے, خود رسول نے ارشاد فرمایا. تو اگر تصریح, وہ بھی تفسیر ہے نا پہلے والی بھی, ہے نا, تو تصریح بے احسان سے تیسری طلاق مراد ہے, یہ بھی حدیث میں ہے. اگر یہ معنی لے لیا جائے فہین عزین, تو اس صورت میں یقون و قول ہو تعالی اللہ عز و جل کا ارشاد, فعین طلقہ یہ جو ہے بیان لذالک, اسی تصریح بے احسان کا کیا ہوگا, بیان ہوگا. ولا تعلق له بمسألة الخلاء اصلا, اور خلا کے مسئلے سے اب کوئی تعلق اس کا نہیں ہوگا. فیکون المعنی, اور معنی یہ ہوگا, ان بعد المرتین, کی دو مرتبہ طلاق دینے کے بعد, اما امساکم بمعروف بالمراجعات, رجعت کر کے یا تو بھلائی کے ساتھ روک لینا ہے, او تصریح بے احسان بالطلاقۃ الثالثۃ, یا تیسری طلاق دے کر کے بھلائی کے ساتھ چھوڑ دینا ہے. فعین آثرت تصریح بالاحسان, اگر شوہر نے تصریح بالاحسان کو ترجیح دی,
فطلقها ثالثا، اور تیسری طلاق اس کو دے دیا، فلا تحل له من بعد، تو اب عورت اس کے لیے حلال نہیں ہوگی، ہے نا؟ تو اب اس صورت میں ہے نا یہ کہ یہاں تو فَإِنْ خِفْتُمْ کا بھی دو طلاق کے بعد ہی ہونا چاہیے، ہے نا، تیسری طلاق خلا کے بعد ہونا چاہیے، یہ سارے اعتراضات اب یہاں پر نہیں پڑیں گے. وَهَذَا خُلَاصَةُ مَا قَالُوا وَالْبَسْطُ فِي التَّفْسِيرِ الْأَحْمَدِي، یہ علماء کے اقوال کا خلاصہ ہے جو میں نے یہاں اختصار کے ساتھ تحریر کیا. اگر آپ مزید تفصیلات دیکھنا چاہتے ہیں اس سے متعلق تو تفسیر احمدی کی طرف رجوع کریں، وہاں آپ کو مزید تفصیلات مل جائیں گی. آگے پھر یہ کچھ ایک نیا مسئلہ اور نئی تفریح شروع کر رہے ہیں. اب تک کل کتنی تفریحات ہوئی؟ پانچ، نا سات ذکر کرنا ہے، تین پہلے والے کی ہو ہی گئی ہیں اور دو حکم اول کی ہو گئی، ابھی دو باقی ہیں. تو حکم اول کی یہ تیسری تفریح اور مجموعے کے اعتبار سے چھٹی تفریح کا یہاں سے ذکر کر رہے ہیں. اس کے لیے آپ جیسے میں پہلے سے کرتا آیا ہوں، یہاں بھی وہی طریقہ رکھ رہے ہیں کہ ایک مسئلہ ہے، کسی عورت کا نکاح اس کے ولی نے کیا اور یہ کہا لا مہر لہا، اسے مہر نہیں دینا ہے، نا؟ یہ کہا کہ اسے مہر نہیں دینا ہے، یا بغیر مہر کے اس نے کر دیا، بغیر مہر کے اس کا نکاح کر دیا، یا یہ کہہ دیا کہ اسے مہر نہیں دینا. آپ پڑھ چکے ہیں کہ نکاح ہو جائے گا، پڑھ چکے ہیں کہ نکاح نہیں ہوگا، بغیر مہر کے اگر نکاح کیے دے یا یہ شرط لگا دے کہ مہر نہیں دیں گے، نکاح ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ نکاح ہو جائے گا. لیکن یہاں اب جس باریکی کی طرف انہیں اشارہ کرنا ہے وہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے، مہر نکاح تو ہو گیا، ولی نے کیا ہے، سب کے نزدیک نکاح ہو جائے گا، مہر کب واجب ہوگا؟ مہر کا وجوب کب ہوگا؟ ذمہ میں واجب ہونا، ادا کا واجب ہونا نہیں، نفس عقد ہی میں عقد کیا کہ مہر واجب، یا جمع کے بعد، جمع کے کی صورت میں اس وقت مہر واجب ہوگا، وتی کے وقت مہر واجب ہوگا. تو مہر کا وجوب یہ نفس عقد ہی سے ہو جائے گا یا نوتی سے ہوگا؟ ہمارے ائمہ یہ فرماتے ہیں کہ مہر کا وجوب نفس عقد سے ہو جائے گا. ہمارے ائمہ کا کیا قول ہے کہ مہر کا وجوب نفس عقد سے ہوگا، وتی تک انتظار نہیں. ہاں وجوب ادا، وتی کیا نام، شوہر کا انتقال ہو جائے یا طلاق ہو جائے تو دینا پڑے گا. دینا کب واجب ہوگا؟ جب دونوں میں سے کسی ایک کا انتقال ہو جائے یا طلاق دے دے تو دینا واجب ہوگا، لیکن ذمہ میں واجب ہو جانا یہ نفس عقدی سے. امام شافعی یہ فرماتے ہیں نفس عقد سے مہر کا وجوب ذمے میں نہیں ہوگا، بلکہ وتی سے ذمہ میں واجب ہوگا، اور ادائیگی طلاق یا کسی ایک کی موت سے واجب ہوگی. تو اصل اختلاف کیا ہوا کہ نفس وجوب کب ثابت ہوگا ذمہ میں، ہے نا، عقد ہی سے یا وتی سے، یہی اختلاف ہوا نا. اب ہمارے ائمہ جو کہتے ہیں ان کی دلیل کیا ہے اس کا بیان کتاب میں، ٹھیک ہے؟ نفس مسئلہ سمجھ میں آ گیا نا، اختلاف بھی واضح ہو گیا. دیکھیں وَوَجَبَ مَهْرُ الْمِثْلِ، جب مہر کا ذکر ہی نہیں تو مہر مثل ہی واجب ہوگا، ہے نا.
اور مہر مثل یہ واجب ہوگا بے نفس العقد، نفس عقد ہی سے وتی وغیرہ کی طرف کا انتظار نہیں کیا جائے گا. کہاں؟ فی المفوضت، مفوضہ میں. مفوضہ، اسے مفوضہ بھی پڑھا جا سکتا ہے اور مفوضہ. مفوضہ جو عورت اپنے آپ کو شوہر کے حوالے کر دے بغیر مہر کے، یا جس عورت کو مفوضہ، جس عورت کو اس کا ولی اس کے شوہر کے حوالے کر دے بغیر مہر کے. لیکن مفوضہ والی صورت محل اختلاف بننے کی صلاحیت نہیں رکھتی، اس لیے اس کو مفوضہ پڑھیں گے. مفوضہ یہ محل اختلاف بننے کی صلاحیت کیوں نہیں ہے اس کے اندر؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عورت اپنے آپ کو شوہر کے حوالے کر دے بغیر مہر کے، یعنی اپنا نکاح خود کر لے ولی کے بغیر. ہمارے نزدیک تو ہو جائے گا ولی کے بغیر نکاح، لیکن امام شافعی کے نزدیک نکاح ہی نہیں ہوا، تو یہاں تو دوسرا اختلاف ہو جائے گا، ہے نا؟ نکاح ہوا کہ نہیں ہوا بغیر ولی کے، یہاں یہ بحث نہیں ہے نا. بحث یہ ہے کہ مہر نفس عقد سے واجب ہوگا یا وتی سے واجب ہوگا. اس لیے ممکن صورت تو یہاں مفوضہ بھی ہے، لیکن یہاں جو اختلاف بتانا ہے وہ مفوضہ کی صورت ہے. ٹھیک ہے، یہ معطوف ہے ماتن کے قول صحہ ایقاء الطلاق پر، جو اس سے پہلے کا مسئلہ ہے. وہ تفریعن علی حکم الخاص، اور حکم خاص کی یہ بھی ایک تفریح ہے. اے ولی اجل، یعنی اس وجہ سے ان العمل بالخاص، کی خاص پر عمل کرنا واجب ہے. ولا یحتمل البیان، اور وہ بیان کا احتمال نہیں رکھتا ہے، یعنی اپنے مدلول کو وہ قطعی اور یقینی طور پر شامل ہوتا ہے اور اس کے اندر بیان کا احتمال نہیں ہوتا ہے. وجب مہر المثل بنفس العقد، تو اس صورت میں مفوضہ میں نفس عقد ہی سے مہر ذمہ میں واجب ہو جائے گا. من غیر تاخیر الی الوتی، وتی کی جانب تاخیر کیے بغیر، یعنی وتی وغیرہ کی جانب تاخیر نہیں کی، وتی کرے تب مہر ذمہ میں واجب ہو، ایسا نہیں ہے. کس میں؟ مفوضہ میں. اچھا، اب یہ مفوضہ کی وضاحت کر رہے ہیں. وہ ہوا، یہاں دونوں صورتیں ہیں. ان کانا بے کسر الواو، اگر یہ واو کے کسرے کے ساتھ ہو، فل مانا، تو اس کا معنی یہ ہوگا التی فوضت نفسہا بلا مہر، وہ عورت جو اپنے آپ کو بغیر مہر کے شوہر کے حوالے کر دے. وہ ان کہنا بے فتح الواو، اور اگر واو کے فتحے کے ساتھ مفوضہ ہو، فل مانا، تو اس کا معنی ہوگا التی فوضہا ولیہا بلا مہر، وہ عورت جسے اس کے ولی نے بغیر مہر کے شوہر کے حوالے کر دیا ہو. یہ کہتے ہیں وہ ولسا. پہلی صورت بھی کھینچ تان کے بنائی جا سکتی ہے نا، لیکن اسا یہاں دوسری صورت ہے کہ اسی کو مراد لیا جائے، وہ محل اختلاف بننے کی واضح طور پہ صلاحیت رکھتا ہے. اسا مفوضہ پڑھنا ہے لأن الاولى لا تصلح محل الخلاف، کیونکہ پہلی صورت تو محل اختلاف ہی نہیں بن سکتی ہے. کیوں نہیں بن سکتی ہے؟ اذ لا یصح نکاح ہوا عند الشافعی، کیونکہ امام شافعی کے نزدیک تو اس کا نکاح ہی نہیں صحیح ہے، تو اب وہ دوسرا اختلاف ہو جائے گا، ہے نا. یہاں وہ اختلاف بتانا نہیں ہے. اچھا، تو اب محل اختلاف کون سی صورت بنی؟ مفوضہ کی، جس عورت کو اس کے ولی نے بغیر مہر کے شوہر کے حوالے کر دیا. اس صورت میں ہمارے نزدیک نفس عقد ہی سے شوہر کے ذمہ میں مہر واجب ہو جائے گا. امام شافعی کے نزدیک وتی تک تاخیر کی جائے گی، وتی کے بعد مہر ذمہ میں شوہر کے واجب ہو جائے گا. وہ تحقیق ہو، اب اس کی تحقیق یہ ہے ان المرأة التي فوضها ولیها بلا مہر، وہ عورت جسے اس کے ولی نے بغیر مہر کے شوہر کے حوالے کر دیا. او علی ان لا مہر لہا، یا یہ کہہ کر کے شوہر کے حوالے کیا کہ اسے مہر نہیں دینا، لا مہر لہا، تو اب اس صورت میں مہر کب واجب ہوگا؟ لا یجب المہر لہا عند الشافعی الا بالوطئ،
تو وتی کے بغیر امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ کے نزدیک مہر واجب نہیں ہوگا. وجوب مہر کب ہوگا؟ وتی کے ساتھ. فلو ماتا, اب جب وتی سے ذمہ میں مہر واجب ہوگا, ہے نا, اختلاف کا ثمرہ دیکھیں کہ نتیجہ کیا ہوتا ہے اس اختلاف کا, ہے نا. ہمارے نزدیک میں بار بار بتا چکا ہوں کہ نفس عقد ہی سے مہر واجب ہو جائے گا. امام شافعی کے نزدیک دلیل ہماری آ رہی ہے, امام شافعی کے نزدیک کب واجب ہوگا؟ وتی کے ساتھ واجب ہوگا. نکاح ہو گیا, دونوں کا نکاح ہو گیا, نکاح ہونے کے بعد دونوں میں سے کسی کا انتقال ہو گیا, یا کسی نے یا شوہر نے بیوی کو طلاق دے دی, ہے نا, اور وتی سے پہلے یہ سب کچھ ہو گیا, دونوں میں سے کسی کا انتقال یا طلاق, یہ وتی سے پہلے, تو اب تو مہر شوہر کے ذمہ میں واجب ہی نہیں ہوا تھا امام شافعی کے نزدیک. کچھ نہیں دینا فرصت, اس لیے کہ ابھی ذمہ میں مہر آیا ہی نہیں تھا, وتی کے ساتھ آئے گا نا, اس لیے کچھ نہیں دینا. لیکن ہم کیا کہتے ہیں, نفس عقد سے عقد کیا کی ذمہ میں مہر واجب ہو گیا, اس لیے دونوں میں سے کسی ایک کا انتقال ہو جائے یا طلاق ہو جائے, مہر تو دینا پڑے گا, ہے نا. لیکن جب نکاح صحیح ہو, نکاح فاسد نہ ہو, نکاح فاسد میں تو وتی تک مؤخر کیا جاتا ہے ہمارے نزدیک میں, یہ نکاح صحیح کی صورت ہے. تو فلو ماتا, یہاں وہی صبر اختلاف بتا رہے ہیں, فلو ماتا احدہما, اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک وتی سے پہلے انتقال کر جائے, لا یجب المہر لہا عند الشافعی, تو امام شافعی کے نزدیک مہر اس کے ذمہ عورت کے لیے واجب نہیں ہوگا, مہر نہیں دینا ہوگا, اس لیے کہ ذمہ میں آیا ہی نہیں. وعندنا, اور ہمارے نزدیک, یجب کمال مہر المثل عند العقد, عقد ہی کے وقت پورے کا پورا مہر مثل شوہر کے ذمہ میں واجب ہو جاتا ہے. یعنی مہر کا وجوب نفس عقد سے ہوتا ہے, وتی کے ساتھ نہیں کہ وتی تک اس کو مؤخر کیا جائے. ہاں, وہ یجب اداؤہ عند الوطء والموت, ادائیگی کب واجب ہوتی ہے؟ وتی کے وقت یا موت کی صورت میں, کوئی ایک مر جائے, ہے نا, تو ادائیگی واجب ہو جائے گی, اب ادا بھی کرنا ہے نا. اس لیے کہ مہر کی تین قسمیں آپ پڑھے ہوں گے, مؤجل, مؤجل, مؤقت, ہے نا, جیسی بھی ہو, جس طرح سے بھی ہوا ہو معاملہ, اس کے مطابق کیا جائے گا. اور اگر کچھ نہیں ہے نا, تو مؤجل پر محمول ہوگا, یعنی تاجیل, مہلت دینا, ہے نا. جو ہمارے عرف میں یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی مرتا ہے تبھی مہر کا مطالبہ ہوتا ہے, ہے نا, یا طلاق ہوتی ہے تو مہر کا مطالبہ کیا جاتا ہے, اس سے پہلے نہ کسی کو دھیان رہتا ہے نہ کوئی مانگتا ہے. اور ہمارے نزدیک نفس عقد ہی سے مہر مثل پورے کا پورا شوہر کے ذمہ میں واجب ہو جائے گا, اس کی ادائیگی وتی یا موت کی صورت میں ہوگی. عملم بقولہ تعالی, دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں دلیل اللہ عز و جل کا یہ ارشاد ہے, اُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ, محرمات کے علاوہ تمام عورتیں تمہارے لیے حلال کی گئیں. حلال ہے نا محرمات کے علاوہ تمام عورتیں. پھر آگے کیا ارشاد ہو رہا ہے؟ اُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ أَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ, محرمات کے علاوہ تمام عورتیں تمہارے لیے حلال کی گئی ہیں, تاکہ تم مال کے بدلے طلب کرو انہیں. اب یہاں ہمارے بعض علماء نے یہ فرمایا ہے کہ ابتغاء یہ لفظ خاص ہے جس کا معنی طلب کرنا ہے, یعنی طلب ان غیر محرمات کی بغیر مال کے صحیح نہیں, بغیر مال کے طلب یہ صحیح نہیں ہے. ابتغاء یہ لفظ خاص ہے, معنی معلوم کے لیے وضع اس کی ہوئی ہے, اس سے وہ اپنے مدلول کو قطعی طور پر شامل ہوگا, اس پر عمل کرنا واجب ہے, ایک یہ کہا ہے. اس لیے نفس عقد ہی سے طلب کا معنی کب پایا گیا؟ جب نکاح کر رہا ہے تو, اور اسی وقت اسے مال سے نہیں خالی ہونا چاہیے. تو اگر ذکر کیا تو ٹھیک,
اور اگر ذکر نہیں کیا تو بھی مہر مثل اسی عقد ہی سے ذمہ میں واجب ہو جائے گا. اور اگر یہ کہہ دیا کہ نہیں دینا ہے تو بھی نفس عقد ہی سے ذمہ میں واجب ہو جائے گا, کیونکہ نکاح یہ شروط فاسدہ سے فاسد نہیں ہوتے بلکہ وہ شرط ہی فاسد ہو جاتی ہے. ایک تو یہ کہا کہ تب ابتغاء یہ لفظ خاص ہے نا, اور ایک یہ کہ با یہ لفظ خاص ہے, معنی معلوم کے لیے اس کی وضع ہوئی ہے اور وہ معنی معلوم ہے الساق. با کا معنی کیا ہے؟ الساق, یعنی طلب مال کے ساتھ ملصق ہو, طلب مال کے ساتھ ملا ہوا ہو. اگر بغیر مال کے ہے تو بھی ذکر میں نہیں ہے, اگر تو بھی نفس عقدی سے مہر ذمہ میں واجب ہو جائے گا. یہ ہمارے ائمہ کی دلیل ہے. دیکھیں عملم بقولہ تعالیٰ, نفس عقدی سے کیوں ذمہ میں واجب ہو جاتا ہے؟ اللہ عز و جل کے ارشاد, احل لکم ما وراء ذلکم ان تبتغوا باموالکم, پر عمل کرتے ہوئے. فقولہ, تو اللہ کا ارشاد ان تبتغوا, یہ وراء ذلکم ہے نا سے بدل ہے, ما وراء ذلکم سے کیا ہے, یہ بدل ہے. او مفعول لہو, یا احل کا مفعول لہو ہے لام کو مقدر مان کر کے, لئن تبتغوا ہے نا, او مفعول لہو بے تقدیر اللام, یا لام کو مقدر مان کر کے احل کا مفعول لہو ہے. اے یعنی احل لکم ما وراء المحرمات, یعنی تمہارے لیے محرمات کے علاوہ عورتیں حلال کی گئیں تاکہ تم انہیں مال کے ذریعے طلب کرو. فل باؤ, پہلی صورت یہ بتا رہے ہیں کہ اس آیت کریمہ میں با یہ لفظ خاص ہے, وضع لمان معلوم, اس کی وضع معنی معلوم کے لیے ہوئی ہے اور وہ الساق ہے. اس لیے طلب یہ مال کے ساتھ ملصق ہوگا, یہ با کا کیا نام ہے معنی معلوم ہے نا, اور یہ اپنے مدلول کو قطعی طور پر شامل ہوگا. اگر ذکر میں نہیں ہے تو بھی ذمہ میں مہر واجب رہے گا نفس عقد سے. وکیل, اور ایک قول یہ ہے کہ ابتغاء یہ لفظ خاص ہے اور اس کی وضع معنی معلوم کے لیے ہوئی ہے اور وہ معنی ہے طلب. وہ علی کل تقدیر, بہر تقدیر, یو جے وہ یقون ابتغاء البزے ملسکم بالمہر ذکرن, ضروری ہے کہ شرمگاہ عورت کی بزا کو طلب کرنا یہ مہر کے ساتھ ذکر میں ملسک ہو, اس کو ذکر کیا جائے. فہل لم یذکر فی اللفظ, اور اگر زبان سے لفظ میں ذکر نہیں کیا تو ایسا نہیں ہے کہ نفس عقد ہی سے مہر واجب نہ ہو, بلکہ فلا اقلا, تو کم از کم وہ ذمہ میں واجب ہونے میں تو ملسک رہے گا تاکہ با یا ابتغاء پر عمل ہو سکے.